خالق مل کے چو نارا تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جس بندے دا علی سردار امام نے جندا علی جا شہنشاہ پیشوا ہے جس بندے نو یقین ہے جدے بوئے تو بیٹھے ہو جناب نو کہیا تے بوئے تو بیٹھے ہو نا جس بندے نو یقین ہے کہ سائن جناب نو کہیا تے بابے تو سوا ٹکر کوئی نہیں دیندا تو میرا چاہ کے نارا مارے نا اے میری طرف جشن جناب قاسم علیہ السلام سارے مبارک ہو جشن امام حسین دا بھی جناب عباس دا بھی سارے جشن دے مبارک سلوات پڑھو امام زمانہ دے دور واسطے نو خوش اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند نسل پڑھی دی رات الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی انبیائه و رسوله اجمعین صلوات علی دی رات سارے شفینا و طبیب کروبنا ابل قاسم محمد اما بعد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین منی و انا من الحسین بلند والد صلاح پر امام حسین اللہ سلوات علی دی رات سارے پڑھو مجھے یہ ڈر ہے عقید جدا نہ ہو جائیں گے اور خطائیں اہل خطا کی سوا نہ ہو جائے دیکھو میرے پاس سے لیا سلوات پڑھو امام حسین رات میرے کیوں ڈرے جو عقید جدا نہ ہو جائے خطا کرنے خطائی نہ بدلنے دیکھا میرے پاس مجھے ڈر ہے عقید جدا نہ ہو جائیں گے اور خطائیں اہل خطا کی سوا نہ ہو جائے تو جو عرض کرے آئیتی ہوں بہت تصویر ہے عباس جری مسیحیوں کے کہیں دو خدا نہ ہو جائے سلوات پڑھو امام حسین رضا چھتی والا جشن اچھا سلوات پڑھو امام حسین رضا قصیدہ شہزاد قاسم کا جناب سناو بکھرا جی انداز شیخوپری سارے جانتے بابا جی دسنا چاہنا کہ دنیا تے آیا کون ہے ایک نعرہ مارو تلا مصرع پیش سدا سدا دا دشا گیا گیا سدا سدا دا دشا گیا ہے مولا حسن دا قاسم ہو مولا حسن دا قاسم دشان آ گیا ہے ایک سدا سدا دا دشا مولا گیا ہے سلوات علی دی رات پہلا پہلا شیر دسنا چاہنا جناب عباس امام حسن حسین علیہ السلام کر دے گی پہلے شیر ملاحظہ ہو حسن مبارک حسین کو دے وے
دار مبارک حسین کو دے رے حسن حسین مبارک حسن کو دے رے علما والا لال ہیرے پیا بل دے آخ گھر اسا دل لو آخ گھر اسا دل لو مر جان آ گیا ہے ایک عرش دا شہزادہ ذیشان آ گیا ہے مل کے نعرہ حیدری شیر ملا دسنا چاہیں جناب قاسم دیا اکھا کی دیدی ہے زلفا کے لیے شیر ملا ایک ایک زلف بلیل دیوانو بلیل دکھیاں دعائے کمیل دواگو اکھیاں دعائے کمیل دیوانو انج کیوں نہ آکا شب قدر بانگو بروادی جھولی دے وچ بروادی جھولی فرمادی چھولی دے وچ ہو فرمادی چھولی دے وچ قرآن آ گیا ہے ایک عرش دا شہزادہ سلوات پڑھو امام حسین دی قصیدہ پڑھنے لگا دو میرا دا کٹھا ہاں سنا دے سائیں نے لکھیا قصیدہ رسول خدا دا بابا جی بندیم شاہ جی امام زمانہ دا اور رسول خدا دا کتا قصیدہ لکھیا میں جناب نو امام حسین تے جناب عباس دا کتا قصیدہ سناؤں لگا سناوا جناب اج سمجھو ترے شبان تے کل چار اے اے سینہ چہرہ وچ دل ملا اے اک صلوات پڑھو علی دی ذات تے چن زہرا دا جن دنیا تے ہوئی ہے سو رب دیوا والا نیاز سال ویکھے میرے پاس اج ترے شبان سمجھنا ذہن چ رکھنا تے کل چار دو میرا رکھ تک تے بس اپنا کام ہے ہاں ہاں یہ چن زہرا دا جد دنیا تے ہوئی ہے تو رب دی وا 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 اجا پایا ہے کلمہ دیرائے گا اسے گلد ہی سکوں تو ستو چڑے ون چاگ چل رادا جڑا ترائے شبان کو آیا ہے بابا جی وہ کنو پیا ہے دیکھا میرے پاس جہاں چار نو آیا ہے وہ کنو پیار ہے کیوں صاحب جہاں ترائے شبان نو آیا ہے وہ کنو پیار ہے جہاں چار نو آیا ہے وہ کنو پیار ہے دیکھا میرے پاس شیر بلا رہا ہو ترائے کو سرور کی جان آیا ہے چار کو زینب دا مان آیا ہے سرور تی جان آیا ہے چار کو
ਜੁੱਤਾ ਵਾਲਾ ਬੜਾ ਮੀਨਾ ਸ਼ਾਬਾਨ ਦਾ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਵੇਣਾ ਭਰਿਆ ਵੇਖੋ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਇਕਲੀ ਦੁਆਵਾਂ ਮੰਗੀਆਂ ਸਰਵਰ ਦੀ ਧੀ
استقبال ہوتا ہے جیسے براتیوں کو دولہے کی کانچوں کو عزت و تکریم دی جاتی ہے وہ یہاں ہوگا کیک کاٹا جائے گا معزز مہمانان پورے پنجاب کے وہ تشریف لائیں گے اور سب کی پذیرائی کی جائے گی اب میں آپ کے سامنے ذاکر امجد رضا سیال سے کہوں گا
منظور حسین کے کمال آپ نے دیکھے، سوزی نہیں ہے، کسی کو یاد ہی نہیں آیا کہ یہ تنہا پڑھ رہا ہے یا سوزیوں کے ساتھ پڑھ رہا ہے۔ اور منظور حسین جس کا کلام تھا، جس کے قصیدے تھے ذاکر منظور حسین، پروردگار آج کے یہ سارے منظر اس کی قبر میں براہ راست اتار دے، اسے قبر کے کروٹ کروٹ میرا مولا اس جشن کے اندر شامل فرمائے۔ میں جو رضا سیال سے اس کا کروں گا، وہ تشریف لائیں، چند لمحوں کا انتظار ہے، بتیاں آنے والی ہیں، لائٹیں آنے والی ہیں، جہاں آپ کو بظاہر اندھیرا نظر آ رہا ہے، سارے عرش والے آج اس حرم میں جھکے ہوئے، ملائکہ، فرشتے، حور و غلمان، انبیاء جھکے ہوئے ہیں، مشیت پوچھ رہی ہے، عرش والوں نیچے کیا دیکھ رہے ہو؟ ہاتھ باندھ کے عرض کریں گے، پروردگار ہمیشہ روشنی آسمانوں سے نیچے جاتی تھی، آج روشنی نیچے سے اوپر آ رہی ہے۔ جواب قدرت آئے گا، بی بی رقیہ بنت علی کے حرم میں قاسم کی مہندی کا جشن منایا جا رہا ہے، قاسم کی مہندی کا، قاسم قیامت کا جشن ظہور منایا جا رہا ہے۔ الحمد للہ خیال ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے بی بی کی بارگاہ میں، یہ بھی منظور شدہ ذاکر ہے، اور سعودیوں کے ساتھ آپ ان شاء اللہ کلام سنائیں گے، اور یہ محفل جو ہے یہ آپ بھی جنت نظیر ہے، اس کی معراج میں مزید اضافہ۔ سروات بلند آواز میں سب سے جشن پاک جی قبولیت واسطے بلند سلامات، صادق عالم محمد فرمانے کے جڑا بندہ ساری ذات تے خوش ہو کے سلامات پڑھتا ہے، اندر رزق وچ کمی نہیں آ سکتی، سلامات بلند آواز میں نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ علی رب خالق اس خالق دا، اس مالک دا سڈے تے گٹ احسان نہیں کہ سکوں علی جا رہبر عطا کیتا، بلند نعرہ سناؤ، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، جن جن علی امام جرات نال قرآن پڑھو، حیدری، زندہ و سلامت رہو، صلوات جشن پاک دی قبولیت واسطے بلند ہو، دعا منگا مولا کائنات بڑے اس پاک مقدس دربار وچ منظور تے مقبول فرماوے، اللہ باویں جڑے مقصد لے کے آئے ہو زہرا دا کریم بچڑا او تہاڈے پورے فرماوے، دعا ہے شیخ صاحب دا اے جشن دا اہتمام حسنین دی پاک اماں اپنے دربار وچ قبول تے منظور فرماوے، اور جڑے بیمار ہیں جشن کا صدقہ مالک اللہ انہوں نے طویل اور صحت عطا فرماوے، اور دعائیں جنہ جھولیاں چ پتر نہیں اے جشن کا صدقہ مالک انہوں نے حیاتیاں والے ماتمی عطا کر، ساری لکھاں کروڑاں دی دعا ہے ساڈے بادشاہ امام زمانہ بادشاہ دا ظہور جلد فرما، بھائی مظہر بے اولاد نے مالک جشن دا صدقہ مالک انہوں نے حیاتیاں والا فرزند عطا کر، صلوات میرے حسین دی ذات تے بلند ہو، سب تو پہلے چھ شبان شہزادہ امیر قاسم بادشاہ دی میں جشن دی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، پوچھی کیا تو ہم بھی ہو جائے گا، اجازت ہے جشن پاک شروع کیتا جائے، ایڈے بڑے گھر چ خوشی ہے، کافی پونا گھنٹہ دن ہو گیا، ایڈے بڑے گھر چ خوشی ہے، خیرات کس بندے نوں ملدی ہے، خیرات اس بندے نوں ملدی ہے جس بندے دا ہاتھ بلند ہوندا، کبھی ہاتھ بن کے کسی نوں خیرات ملی ہے؟ دو مصریاں تو بعد میں پتہ لگ جانا بھی میرے جشن پڑھنا کہنا چاہیے، توجہ رہے، میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے۔